بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پاکستانیوں. سب سے پہلے میری ویڈیو کو لائک کر دیجیے, چینل کو سبسکرائب کر دیجیے, اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ اس گھنٹی والے بٹن کو لازمی پریس کیجیے گا. آپ کا بہت زیادہ شکریہ. عمران خان صاحب کو پاکستان میں لوگوں کے دلوں سے نہیں نکالا جا سکتا. پاکستان میں لوگوں کو گھروں کے اندر بند کیا جا سکتا ہے, ان کی عزتوں کو پامال کیا جا سکتا ہے, لیکن میرے پاکستانیوں کبھی بھی دلوں سے عمران خان نہیں نکل سکتا. یہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتی ہوں, اور ہم سب جانتے ہیں. پاکستان میں عمران خان کی جو مقبولیت ہے وہ ایک الگ ہی بات ہے, لیکن دوسرے شہروں میں, دوسرے ممالک میں, اور اب انڈیا میں عمران خان صاحب کی جو مقبولیت ہے اس کی کیا ہی بات ہے. عمران خان صاحب کے بینرز گاڑیوں پر نہیں لگا سکتے, عمران خان صاحب کا نام سر عام نہیں لے سکتے, جھنڈے نہیں اٹھا سکتے, لیکن انڈیا میں ان لوگوں نے کمال کر دیا ہے. یہ دیکھیں ذرا, عمران خان صاحب کا بینر وہ اپنی گاڑی پر لگا رہے ہیں, اور یہ ویڈیو انڈیا سے ہے. تو کیا انڈیا میں جا کر یہ لوگ بین کر سکتے ہیں؟ انڈیا میں خان کی تصویریں نہ لگاؤ, خان کے پوسٹر نہ لگاؤ, اس کے اوپر بات نہ کرو, وہ تو سب لوگ خان کو مانتے ہیں, ان کا نام نہ لو, یا وہاں پہ بھی عمران خان کے بہت سارے چاہنے والے ہیں, تو کیا پاکستان میں سے جا کر وہاں پر روکا جا سکتا ہے کہ خبردار کسی نے خان کا نام لیا تو ہم اٹھا لیں گے, گھروں میں بند کر دیں گے, بولتی بند کر دیں گے, زبان بند کر دیں گے, یا ایسا کچھ بھی ہو سکتا ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا. عمران خان کی مقبولیت کم نہیں ہوئی. یہ وہ شیر ہے جو کسی بھی حال میں نہیں گھبراتا, نہ ڈرتا ہے اور نہ جھکتا ہے, اور یقین کریں اس نے پاکستانی قوم کو سکھایا ہے کہ ڈرنا نہیں, جھکنا نہیں, لیکن ہم نہیں سمجھے, افسوس کے ساتھ ہم نہیں سمجھے.